आजकल जो है ना हमारे शिक्षकों को हमारी याद आ रही है और हमारी दावत कर रहे हैं। ताजा दूध ये है ऊँटनी का दूध। मैं इसे पूछ रहा हूँ कि मैं तुम्हें कभी मारा है? बोलते हैं हाँ। आजकल नई नई हरकतें आ गई हैं खाने खाने में। क्या बात है यार, ये देखो छोटे छोटे पाए, वाह फैंटास्टिक। या सलाम फैंटास्टिक। एक चीज नोटिस करेंगे कि यहाँ पे सारे लोकल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मैं हूँ ज़ुबैर रियाज़, मदीना मुनव्वरा से। सबसे पहले दुरूद व सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना व हबीबिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वक्त आज मैं एक ख़ुसूसी दावत पे, आजकल जो है ना हमारे शागिर्दों को हमारी याद आ रही है और हमारी दावत कर रहे हैं। शेख यहया हशेम, आज किसी ज़माने में बच्चे हुआ करते थे, अब माशाल्लाह हमारे से ऊपर जा रहे हैं। कैफ हालक? अल्हम्दुलिल्लाह। फैन आज़िम ने लियो اليوم ناكل كبده. كبده ان شاء الله. كبده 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 مع مقادم. لا والله لا اتش اس مقادم اتش اس. میرا گلا خراب ہے تو شکیل صاحب ہمیں ملے فجر کی نماز میں تو کہہ رہے کہ بھیجو نا آئیے آپ کا گلا جو ہے اس کے لیے کوئی بندوبست کرتے ہیں۔ تو اس وقت ہم یہاں پہ آئے ہیں سوگت طباخہ میں اور یہاں پہ ہم جو عربی ڈیزائن میں پائے ہیں نا وہ اور اس کے علاوہ جو کلیجی وغیرہ ہے اس کا ناشتہ کرنے لگے ہیں۔ فجر کے بعد جو ہے بہت ہی خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے، آپ کو نظر آئیں گے زیادہ تر اس وقت لوکل ہی ملیں گے آپ کو۔ ابھی حاجیوں کا رش جو ہے نا ناشتے کے حوالے سے اس لیے شروع نہیں ہوا کیونکہ یہاں پہ جو پائے ہیں وہ دیسی ٹائپ کے نہیں ہیں بلکہ عربی ٹائپ کے ہیں، تو آپ سب کے ساتھ انشاءاللہ شیئر بھی کرتے ہیں۔ میرے دو ماشاء اللہ، یہ دیکھیں بھائی اس طرف جو ہے چھوٹے پائے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس وقت جو رش لگا ہوا ہے نا۔ چابی رکھیے گا یہاں پہ تاکہ کوئی بیٹھے نہیں۔ ولی اخذ المفتاح وشرت نلحق واحد مقادم وشرب سبق انك انت انضربت من عندي التحميل. ليه التحميل؟ التحميل والله كثير. لا كذاب اي والله انضربت انا میں اسے پوچھ رہا ہوں کہ میں تمہیں کبھی مارا ہے؟ بولتے ہیں ہاں۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے اسے کبھی مارا ہو، لیکن یہ ویسے شرارتیں کر رہے ہیں، میں نے کبھی مارا نہیں ہے۔ یحیٰ کنت من التلامیذ الشاطرین، یعنی دو مہینے سے میں اسے ڈھونڈ رہا ہوں اور ویسے ملتا رہتا ہے، اچھا بندہ ہے ماشاء اللہ۔ ہاسپٹل میں بھی آیا تھا جب طبیعت خراب تھی، تو ساتھ کا خیال رکھتے ہیں بھائی۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ زبردست قسم کے پائے جو ہے آ چکے ہیں اس وقت، واہ کیا بات ہے، یا سلام شغل محترم آدھا۔ فین الیمون، ایو لیمون بھی آگئے ادھر۔ اب اس کے کام دیکھیں، صبح صبح پیپسی، پیپسی میرا صبح، میرا گلا ٹھیک کروانے آئے ہیں، میرے لیے بھی پیپسی آرڈر کر رہا ہے۔ میں نے کہا نہیں بھائی، مجھے تو یہ چیز چاہیے سوپ۔ یہ بھائی لیمن آ جائے پہلے پہلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی سوپ جو ہے اس کو ٹرائی کرتے ہیں۔ یا سلام، آج کل نئی نئی حرکتیں آ گئی ہیں کھانے کھانے میں۔ اسے میں ابھی کہہ ہی رہا تھا کہ اس کو تھوڑا لیٹ لے کے آئے تاکہ سوپ جو ہے پہلے آرام سے گرم گرم پی لے، گلا جو ہے صاف ہو جائے۔ اچھا اس وقت آپ ایک چیز نوٹس کریں گے کہ یہاں پہ سارے لوکل ہیں، آپ کو ایک بھی حاجی نظر نہیں آئے گا، حالانکہ حاجیوں کا بہت رش لگا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود حاجی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ کیف الکیف دا؟ فینٹاسٹک۔ یا سلام فینٹاسٹک۔ ہاں یا سوپ کا مجھے اتنا مزہ آ رہا ہے کیونکہ میرے گلے کو جو ہے نا آرام فیل ہو رہا ہے۔ حالانکہ یہاں پہ اس میں زیادہ اسپائسی وغیرہ کچھ نہیں ہے، ان چیزوں میں نارمل یہ ڈالتے ہیں، عرب جو ہے زیادہ تر اسپائسی نہیں کھاتے۔ آپ نے دیکھا کہ جو پاکستانی پائے ہوتے ہیں وہ بالکل لال آپ کو ملیں گے مسالے جات اور مرچوں کی وجہ سے، اس میں جو ہے صرف ہلدی ڈلی ہوئی ہے، ہلدی کا کلر بھی آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہوگا اس کے اندر۔ کیا بات ہے یار، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے پائے، واہ۔ اس کو ابھی ٹیسٹ کرنا ہے کیسا ہے اس کا ذائقہ۔ یا لطیف، یا لطیف، یا سلام، گرم ہے بہت زیادہ لیکن ذائقہ ایسے جیسے مکھن نہیں ہو تو مکھن کی طرح ذائقہ ہے اس کا۔ آ جائیں بھائی سم سم، ذائقہ ہے بھائی۔ الکبدہ تازہ والا مجمد ہے؟ تازہ، ماشاءاللہ والله، اکید کہہ رہا کہ تازہ کبدہ ہے،
تازہ کر لیجیے. سوق الطباخہ میں جو صبح ناشتہ ملتا ہے اس میں جو آپشن ہے آپ کے پاس, ایک جو ہے پھول اور گلابہ وغیرہ, روٹی وغیرہ, یہ چیزیں بھی, دال وغیرہ یہ بھی ملتی ہیں, لیکن زیادہ تر یہ فیمس ہے صبح کے ناشتے میں. جیسے کہ آپ نے دیکھا صرف عرب ہی یہاں پہ تھے, یہ جو بکرے, چھوٹے بکرے کے پائے ہیں نا وہ, اور ساتھ میں کلیجی, اور جو باقیہ یہ جو اوڈری وغیرہ ہوتے ہیں نا یہ چیزیں. یہاں پہ دیکھیں اس ریسٹورینٹ میں بہت زیادہ رش لگا ہوا ہے. یہاں پہ فلافل اور پھول وغیرہ جو ہے وہ بک رہی ہے, زیادہ تر آپ کو ایجپشن یہاں پہ نظر آئیں گے. تو الحمدللہ ایک اچھا جو ہے وہ رہا ہے تجربہ. تو اگر آپ بھی آتے ہیں تو ایک مرتبہ ضرور ٹرائی کریں یہاں پہ, آئی تھنک آپ کو جو ہے پسند آئے گا اگر آپ پھیکا کھانا جو ہے تھوڑا سا کھا لیتے ہیں. کیف یا حیال مقادم ما اكلت شيء كوش خايه نيه اسمه بقول لك المقادم هذه حقت الركب والعظام ولا يعني مفيده والله. اچھا یہاں پہ جو ہے آپ کو تازہ دہی وغیرہ اور تازہ دودھ, یہ ہے اونٹنی کا دودھ, هذا حليب النياق ده ايوه خلفات كمان تاريخ وخلاف ريا بس بعدين نخلص. 9 دن کی ایکسپائری ہوتی ہے اس کی. اچھا یہ جو ہے لسی ہے بکری کی, ٹھیک ہے, کم سے ارو 12 ریال, اور یہ جو ہے اونٹنی کا دودھ ہے 15 ریال کا, اور یہ جو ہے وہی ہے. اور یہاں پہ هذا ايش حل هذا مهلبيه دي ولا ايش هذا مهلبيه ناخذ واحد تبغى انت ها ليش ناخذ هذا نجرب طيب رز بلبن يعني حالي صح هذا حليب قبل حليب بس يار. اچھا دیکھیں سوق الطباخہ کے پیچھے جو ہے نا فرن تمیز جو مطلب پاکستانی ناشتہ ہے نا وہ بھی آپ کو ملے گا, روٹی وغیرہ بھی ہے اور یہاں پہ دال وغیرہ آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے, مطلب یہاں سے آپ 3-4 ریال میں ناشتہ کر سکتے ہیں. کیف کیف طعمو والله كويس اچھا یہ جو ہے میٹھا ہے, چاول ہے دودھ کے ساتھ, ٹھیک ہے, جسے آپ لوگ شاید کھیر بھی بولتے ہیں میرے خیال سے. یہ دیکھیں کیا زبردست جمی ہوئی ہے, بسم اللہ. والله ما توقعت هيك. يا سلام قول يا سلام. اوكي يا سلام یار, یہ چیز آپ نے ضرور ٹرائی کرنی ہے, یہ ریکمینڈیڈ ہے, بہت ہی بہترین ہے. کیا بات ہے, یہاں کے ختم ہوں گے. یحییٰ کو دیکھ کے نا آپ کو دوسرے بندے کی یاد آنی چاہیے, ناصر کی حرکات ہے, صحیح حرکات ناصر. یہ تھا تھوڑا سا ناشتے کے حوالے سے. خوش رہیں, آباد رہیں, آپ لوگوں سے بہت جلد ملاقات ہوتی ہے, اور میں اس کو جو ہے گاڑی میں بیٹھ کے آرام سے فنش کرنے لگا ہوں, مجھے بہت پسند آئی ہے. تو اپنے اپنے بچوں کا خیال رکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں مزید ویڈیوز کے لیے. اللہ حافظ.